बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला रब है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। मेरे इस चैनल राइज एंड शाइन पर मेरे तमाम बहन भाइयों को बहुत बहुत खुश आमदीद। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे, आमीन। जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, मेरी वीडियो को लाइक और शेयर किया, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, मैं उनसे यही कहूँगी कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए, ताकि अल्लाह पाक की राह में मेरे इस छोटे से एफर्ट को जो है वो अल्लाह कबूल करे और आपका साथ हासिल हो, आमीन। और कल जैसा कि मैंने आपको बताया था कि नया कॉन्टेस्ट जो है वो 1000 सब्सक्राइबर्स तक जो है गिव अवे का वो शुरू हो चुका है, जिसमें नए पुराने तमाम सब्सक्राइबर्स जो हैं वो शामिल हैं। और 10 से 15 लोगों के दरमियान जो है वो इंशाल्लाह ताला गिव अवे की अनाउंसमेंट होगी। तो 10 से 15 लोग जो हैं वो चूज किए जाएंगे गिव अवे के लिए, अल्हम्दुलिल्लाह। तो चले जी शुरू करते हैं आज की वीडियो। माशाल्लाह आज अल्लाह पाक का एक और बहुत ही खूबसूरत दिन है, अल्हम्दुलिल्लाह। और हम अल्लाह का जितना भी शुक्र अदा करें कम है। अल्लाह पाक आज के दिन आप सब पर अपना फजल कायम रखें, आमीन। सुबह जो है एक हमारे घर में आज क्या 3-4 दिन से मैं देख रही हूँ कि 2 कबूतर कहीं से आके बैठते हैं। तो जो मैं अपने तोते जो मैंने रखे हुए हैं, क्योंकि मुझे तोते रखने का काफी शौक है, और मैं उनको जो दाना डालती हूँ, शायद वो उसे देखकर जो है वो अट्रैक्ट हुए हैं और वो आके बैठ जाते हैं। तो ये उनकी तकरीबन रूटीन ही बनती जा रही है। सारी बात है, अल्लाह पाक ने जिस जानदार को जहाँ पे रिस्क देना है, उसने वहां पे आना ही है। और वो उसकी यानी अल्लाह ने ही उसको गाइड करना है कि तुमने यहाँ पे जाओ, तुम्हें यहाँ पे रिस्क मिलेगा, चाहे वो इंसान है, चाहे वो जानदार है, चाहे जानवर है, परिंदे हैं, हशरात हैं, जो भी है। तो मुझे बड़ी खुशी हो रही थी कि माशाल्लाह बड़े खूबसूरत लग रहे थे वो आके बैठे हुए। तो मैं अल्लाह का शुक्र अदा किया कि अल्लाह ने इनका रिस्क जो है वो यहाँ पे लिखा। अल्लाह पाक हम सबको इस चीज की मजीद तौफीक दे, आमीन। तो अल्लाह पाक जो है वो बड़ा ही करीम है। और अल्लाह पाक कौन से ऐसे लोग हैं जिनको अपने करीब रखता है, अपने करीब करता है, और जिनसे अल्लाह राजी होता है, जिनसे अल्लाह खुश होता है, और जिनको अपने दोस्तों में शुमार करता है। वो कौन से ऐसे लोग हैं? और सबसे ज्यादा जो है वो अल्लाह जिनके ऊपर अपनी रहमत करता है। और ऐसा भी होता है कि सम टाइम जो लोग अल्लाह के करीब होते हैं, अल्लाह उनको ज्यादा मुश्किल में जो है वो अल्लाह उनके ऊपर ज्यादा मुश्किल करता है, ज्यादा मुश्किल मामलात करता है, क्योंकि अल्लाह पाक ने उनको अपने करीब करना होता है। और हर ऐसी वो मुश्किल जो हमें अपने रब के करीब कर दे, उसे अल्लाह की तरफ से एक रहमत समझे। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि हर वो मुश्किल जो तुम्हें तुम्हारे रब के करीब कर दे, वो तुम्हारे लिए रहमत है। और उस पर अल्लाह पाक का शुक्र अदा करो कि उसने तुम्हें दुनिया की बजाय रब के करीब कर दिया। तो सबसे पहली बात तो यह है कि अल्लाह फरमाता है कि जो मेरे मखलूक के साथ हुस्न सलूक करे, जो मेरी मखलूक के साथ हुस्न सलूक करे, जो मेरी मखलूक के हक में जो है वो अच्छा हो, जो मेरी मखलूक के लिए खैर का वसीला हो। तो ऐसे कौन से लोग हैं जो अब अल्लाह पाक की बारगाह में मकबूल होते हैं? सबसे पहली बात तो यह है कि ऐसे लोग जो जिनके शर से दूसरे लोग जो हैं वो बचे रहें, चाहे वो जानवर हैं, चाहे वो इंसान है, कोई भी है। तो वो लोग जो दूसरों पर रहम करते हैं, दूसरों से रहम दिली का मामला करते हैं, खुश अखलाक हैं, अपनी अपनी जुबान से या अपनी हाथ से या किसी भी चीज से जो है वो अपने आप को जो है वो कंट्रोल करते हैं कि किसी दूसरे को उनसे कोई जरूर ना पहुंचे, कोई तकलीफ ना हो। और जिनकी यही कोशिश होती है कि वो दूसरों के लिए मसाइल पैदा करने की बजाय दूसरों के लिए आसानियां पैदा कर सकें। अगर वो कुछ नहीं भी कर सकते, मतलब ऐसा सम टाइम होता है कि हम किसी दूसरे के लिए कुछ ना भी कर सके, तो कम से कम हमारे दिल में उसके लिए अच्छे जज्बात हो। हम बजाय उससे हसद करने के, उससे नफरत करने के, हम ये सोचें कि चलो हम इसके लिए कर तो कुछ सकते नहीं है, लेकिन हम इसके लिए दुआ तो कर सकते हैं, हम इसके लिए अच्छी सोच तो रख सकते हैं।
تو ایسے تمام لوگ جو دوسروں کے حق میں بہتر ہوں، جن سے دوسرے جو ہے وہ اگر جن سے دوسروں کو فائدہ ہو، اگر فائدہ نہیں بھی ہو رہا تو کم از کم ان سے نقصان بھی نہ ہو، جو بے ضرر ہوں، جن کا لوگوں کے حق میں جو ہے وہ اچھی سوچ ہو، اچھے جذبات ہوں، تو ایسے لوگ جو ہیں وہ اللہ پاک کے قریب ترین ہوتے ہیں اور اللہ پاک کو بہت پسند ہے اور بہت محبوب ہیں۔ ایسا اکثر ہوتا ہے کہ ہم کچھ نہ کچھ ایسا بول دیتے ہیں، کچھ نہ کچھ ایسا کہہ دیتے ہیں، سم ٹائم انٹینشنلی، کچھ سم ٹائم کہ ہمیں کئی دفعہ پتہ ہوتا ہے، کئی دفعہ ہمیں نہیں پتہ چلتا کہ جو ہم کہہ رہے ہیں اس کی وجہ سے سامنے والے کو تکلیف ہوگی یا اسے وہ ہماری بات بری لگ سکتی ہے۔ تو اپنی یعنی ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے بولنے سے پہلے ہمیں ضرور ایک بار سوچنا چاہیے کہ جو ہم کہنے لگے ہیں کیا یہ بات جو ہے وہ ہمیں کہنی چاہیے کہ نہیں، اور اگر غلطی سے اگر ہمیں نہ پتہ چلے یا چلے ہمیں پتہ چل بھی جائے کہ جو ہم نے کہا ہے وہ سامنے والے کو برا لگ گیا یا برا لگ سکتا ہے، تو اگر ہم معذرت کر لیں تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے، کیونکہ اللہ پاک تو ایسے انسان کو بہت پسند کرتا ہے کہ جو اپنی غلطی پر ہو اور وہ مان بھی لے کہ ہاں میں نے غلطی کی ہے، کیونکہ جیسے ہم اللہ سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں، جیسے ہم اللہ سے سوچتے ہیں کہ ہم اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے اور اللہ سے معافی مانگیں گے تو اللہ ہمیں معاف کر دے گا، تو ایسے ہی ہمیں یہ معاملات اپنے دنیا میں اپنے انسانوں کے ساتھ بھی رکھنے چاہیے کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جہاں پہ ہم غلطی پہ ہوں ہم اپنی غلطی مان لیں، اور اگر حق پہ ہو کے بھی اگر ہم کہیں کہ چلو کوئی بات نہیں شاید میری غلطی ہوگی، تو اس سے بڑا انسان، اس سے عظیم انسان کوئی ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ اللہ کریم نے فرمایا ہے کہ جو انسان حق پر ہو کر بھی لڑائی جھگڑا رب رسول کے لیے چھوڑ دے گا، انشاءاللہ تعالی میرا وعدہ ہے کہ اس کو عزت اور مقام جو ہے وہ میں دوں گا۔ تو ہمیں صرف اور صرف جو بھی ہم دوسروں کے لیے کریں، جو بھی ہم دوسروں کے لیے اچھا سوچیں، ہمیں یہی کوشش کرنی چاہیے کہ اس کا بدلہ جو ہے وہ ہمیں رب کریم نے دینا ہے، ہمیں اس کا صلہ اپنے اللہ پاک نے دینا ہے۔ ہم لوگوں سے امید نہ رکھیں اور جتنا ہو سکے دوسروں کے حق میں جو ہے وہ ہم اچھے ثابت ہوں، اگر ہم کسی کے لیے کچھ کر نہیں سکتے تو کم از کم کسی کے لیے کسی کی دل آزاری نہ کریں، کسی کی وجہ سے ہمارا کوئی نقصان نہ ہو، اور حتی الامکان ہماری کوشش ہو کہ ہم ایسے ہر معاملے سے دور رہیں جس سے ہمیں پتا ہو کہ اس سے کوئی شر ہوگا، اس سے کوئی فساد ہوگا، اس سے کسی کا کوئی نقصان ہو سکتا ہے یا کسی کا دل دکھ سکتا ہے، تو جتنا ہو سکے ہم ان چیزوں کا جو ہے وہ خیال رکھیں۔ تو اچھا اخلاق اور اچھی سوچ جو ہے یہ ہمیں اپنے رب کے قریب کر دیتی ہے، کیونکہ جتنا ہم اچھا سوچیں گے، جتنا ہم اچھا اخلاق رکھیں گے، جتنا ہم سوچ سمجھ کے بولیں گے، اتنا ہی جو ہے وہ شیطان اور نفس جو ہے اس کی ہار ہوگی، وہ کہے گا کہ یہ بندہ تو میرے کسی بھی بہکاوے میں نہیں آ رہا، میں کوشش کر رہا ہوں کہ لڑائی جھگڑا کرے، غلط بولے، لیکن یہ تو کچھ کر ہی نہیں رہا ایسا، تو اتنا ہی جو ہے وہ ناکام ہوگا اور ہم اللہ کی بارگاہ میں جو ہے وہ مقبول ہوں گے۔ تو آج کی بس یہ اتنی سی چھوٹی سی بات ہے کہ سب سے بہترین انسان وہ ہے کہ جس کے آپ کے ساتھ ہونے سے جو ہے اگر آپ کے لیے وہ جو ہے وہ خیر کا وسیلہ ہو، آپ کے لیے وہ خیر ثابت ہو، آپ کو اس سے کوئی کبھی بھی یہ مت سوچنا پڑے کہ اگر یہ انسان ہمارے ساتھ ہے تو اس کی وجہ سے ہمیں کوئی مسئلہ نہ ہو جائے، یعنی آپ بے ضرر رہیں دوسروں کے لیے، اور انشاءاللہ تعالی جیسا آپ دوسروں کے بارے میں جو ہے وہ ایسے جذبات رکھیں گے، مثبت سوچیں گے، اتنا ہی اللہ پاک آپ کے حق میں جو ہے وہ بہتری کرے گا، آپ کے مقام پر جو ہے وہ آپ کا بلند ہوگا اللہ کی بارگاہ میں بھی اور دنیا میں بھی، کہ اللہ کہے گا کہ اگر تو نے دوسروں کی عزت کا خیال کیا ہے تو اس دنیا میں تیری عزت کا خیال میں کروں گا۔ تو اپنے رب رسول کے لیے جیسے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا کہ انہوں نے لوگوں کے لیے وہ خیر کا وسیلہ ثابت ہوئے، اور خیر ہی خیر ہے ان کی ساری زندگی ہمارے لیے، تو ہم لوگ بھی جو ہیں وہ اس پر زیادہ نہیں تو کچھ نہ کچھ اپنی زندگی میں ضرور عمل کرنے کی کوشش کریں۔ تو الحمدللہ آج کی بس یہی ایک چھوٹی سی بات تھی، مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ چھوٹی سی بات ضرور پسند آئی ہوگی، اور ہم آج اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہم سب کو جو ہے دوسروں کے لیے خیر کا وسیلہ ثابت ہونے کی توفیق دے، آمین۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کا حامی ناصر ہو۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجیے۔ انشاءاللہ تعالی کل ہم جو ہیں وہ ایک نئے ٹاپک، ایک نئی چیز کے اوپر جو ہے وہ گفتگو کریں گے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔
اللہ